چاہے کافر ہیں وہ یا مسلمان ہیں، وہ اپنا مذہب ہیں، وہ اپنا ایمان ہے، وہ ہم کو دیر و حرم سے تعلق کی کیا، وہ جدھر جائیں گے ہم ادھر جائیں گے۔ اے بتے بے وفا، ہم نے مانا کہ ہم حشر کے روز پکڑیں گے دامن تیرا، شبد باز اتنا بتا دے ہمیں، تو ہی منصف ہوا تو کدھر جائیں گے۔ پارساؤ بتاؤ یہ بحر و خدا، توبہ کر کے بھی آخر تمہیں کیا ملا، تم نے متعلق نہ پی ہم نے جی بھر کے پی، تم بھی مر جاؤ گے ہم بھی مر جائیں گے۔ Hello, I'm back again. This particular poetry has been written by Noor Jahan, who was the queen of India during the Mughal period. She said that when I am dead and gone, I will not be remembered and no flower will be put on my grave, no candle will be lit, so that no moth burns its wings and no nightingale will wail. So how beautifully she says, and how well she predicted. Her grave now lies in Lahore, in West Pakistan, and the mazar or the grave now lies as a dumb and eloquent reminder of the ultimate end of life, of all glory and grandeur. So she says, no rose, no taper on my humble grave, no moth to burn its wings, nor nightingale to wail. And how nicely she put it in Persian words. Bar mazare maghriban ne charage ne gule, ne pare parwana sozad ne sadaye bulbule. How beautiful. Let's try another one. کوئی گیسو کوئی آنچل ہمیں آواز نہ دے، اب کسی آنکھ کا کاجل ہمیں آواز نہ دے، ہم ہیں خاموش تو خاموش ہی رہنے دو ہمیں، کوئی آہٹ کوئی ہلچل ہمیں آواز نہ دے، ہم نے تنہائی کو محبوب بنا رکھا ہے، راکھ کی ڈھیری میں شعلوں کو دبا رکھا ہے، پھر پکارا ہے محبت نے ہمیں کیا کیجے، دی صدا حسن کی جنت نے ہمیں کیا کیجے، جس کے سائے سے بھی اکثر ہمیں ڈر لگتا تھا، چھو لیا ہے اسی حسرت نے ہمیں کیا کیجے، ہم نے محبت سے دامن کو بچا رکھا ہے، راکھ کی ڈھیری میں شعلوں کو دبا رکھا ہے۔ Another one. اس موڑ سے شروع کریں پھر یہ زندگی، ہر شے جہاں ہنسی تھی ہم تم تھے اجنبی، لے کر چلے تھے ہم جنہیں وہ جنت کے خواب تھے، پھولوں کے خواب تھے، وہ محبت کے خواب تھے، لیکن کہاں ہے ان میں وہ پہلے کی دلکشی، اس موڑ سے شروع کریں پھر یہ زندگی، رہتے تھے ہم ہنسی خیالوں کی بھیڑ میں، الجھے ہوئے ہیں آج سوالوں کی بھیڑ میں، آنے لگی ہے یاد وہ فرصت کی ہر گھڑی، اس موڑ سے شروع کریں پھر یہ زندگی، شاید یہ وقت ہم سے کوئی چال چل گیا، رشتہ وفا کا اور ہی رنگوں میں ڈھل گیا، اشکوں کی چاندنی سے تھی بہتر وہ دھوپ ہی، اس موڑ سے شروع کریں پھر یہ زندگی۔ Another one. دشت تنہائی میں جینے کے سہارے جاگے، تجھے دیکھا تو کئی خواب ہمارے جاگے، دو دھڑکتے ہوئے دل بھی ہوئے ہیں ایک جاں، آنکھ مہتاب نے جھپکی ستارے جاگے۔ Another one. تمہارا پیار شامل ہے میرے دل کی اڑانوں میں، زمیں پر پاؤں ہیں میرے مگر میں آسمانوں میں، میری تصویر کو تم نے سجایا جتنے رنگوں میں، گھلی جب سے تمہارے پیار کی خوشبو امنگوں میں، یوں مہکے خواب جیسے پھول مہکے گلستانوں میں، وفا کو ناز ہے تم پر محبت مسکراتی ہے، تمہاری دھڑکنوں میں کھو کے دھڑکن گنگناتی ہے، یہ افسانہ نیا ہوگا محبت کے فسانوں سے، تمہارا پیار شامل ہے میرے دل کی اڑانوں میں۔ Another one. غزل کے دل ربا لہجے میں بولوں وہ آ جائے
تو میں اسے پھولوں میں تولوں. تیری آنکھیں کیا نہیں ہیں میری آنکھیں, تیری آنکھوں میں کچھ دیر سولوں. بدل جاتے ہیں منظر ایک پل میں, ابھی میں اپنی بند آنکھوں کو نہ کھولوں. بیوٹیفل. وی گو فردر. یہ عنایتیں, یہ نوازشیں, تیرا شکر کیسے ادا کروں. سر راہ پھول بچھا دیے میرے آنسوؤں کے جواب میں. ہر سانس میں خوشبو کی لپٹ آتی ہے, گزری ہوئی زندگی پلٹ آتی ہے. تنہائی میں جب فکر سخن کرتا ہوں, دنیا میرے قدموں میں سمٹ آتی ہے. بھیگ جاتی ہیں جو پلکیں کبھی تنہائی میں, کانپ اٹھتا ہوں میرا درد کوئی جان نہ لے. یوں بھی ڈرتا ہوں کہ ایسے میں اچانک کوئی میری آنکھوں میں تجھے دیکھ کر پہچان نہ لے. How beautiful. Another one. جس موڑ پر کیے تھے ہم نے قرار برسوں, اس سے لپٹ کر روئے ہم دیوانہ وار برسوں. تم گلستان سے آئے صرف ذکر خزاں ہی لائے, ہم نے قفس میں دیکھی ہے فصل بہار برسوں. جس موڑ پر کیے تھے ہم نے قرار برسوں. ہوتی رہی ہے یوں تو برسات آنسوؤں کی, اڑتے رہے ہیں پھر بھی دل سے غبار برسوں. وہ سنگ دل تھا کوئی بیگانہ بے وفا تھا, کرتے رہے ہیں جس کا ہم انتظار برسوں. جس موڑ پر کیے تھے ہم نے قرار برسوں, اس سے لپٹ کے روئے ہم دیوانہ وار برسوں. Another one. یہ کس نے شاخ گل لا کر قریب آشیاں رکھ دی, کہ میں نے شوق گل بوسی میں کانٹوں پہ زباں رکھ دی. وفا کی میں نے بنیاد آج زیر آسماں رکھ دی, جہاں تھا سنگ در تیرا جبیں اپنی وہاں رکھ دی. خود اپنی خوشی کو تیری خوشی پہ چھوڑ دی میں نے, میرا ذکر آیا تو میری قسمت درمیاں رکھ دی. خلوص دل سے سجدہ ہو تو اس سجدے کا کیا کہنا, وہیں کعبہ سرک آیا جبھی ہم نے جہاں رکھ دی. شکست بازی کا سیماب درما اور کیا کرتے, پڑے چھالے تو اس پر گرد راہے کارواں رکھ دی. Here is another quite nice one. سینہ جلتا رہا آنکھوں سے ٹپکتے رہے اشک, عمر بھر رنج کیا شمع نے پروانے کا. شمع کے سامنے چہرے سے الٹ کر وہ نقاب, حوصلہ اور بڑھا دیتے ہیں پروانے کا. ان کو حال دل بے تاب سناؤں کیوں کر, نام جب سنتے ہیں میرا تو حیا آتی ہے. ہاتھ ملتے ہیں وہ مہندی کے بہانے پہروں, یاد جس وقت انہیں میری وفا آتی ہے. رات کی رات ہے ہنگامہ سوز الفت, دن کو ایک پر بھی نہ ملے گا کہیں پروانے کا. جلوائے حسن سے روشن نہ ہوئی بزم حیات, اس لیے خون جلایا گیا پروانے کا. چادر اشک رواں شمع نے رو کر ڈالی, بے کفن لاشا نظر آیا جو پروانے کا. قصد اس نے جو کیا آگ میں جل جانے کا, شمع تھرا گئی رخ دیکھ کے پروانے کا. How beautiful. What the poet is trying to say in this particular poem is that when the moth picks up courage and he wants to go to that light, he flies straight up there. When he is flying straight up there and the flame, the candle at that time, the shama at that time feels that he is coming straight for me to commit suicide, even she flutters. In fact, she is fluttering through the disturbance of the air by flying off the parwana. But the poet has taken the simile from there. When he sees that determination that she is coming, the moth is coming direct to her, she even flutters at that time. And he has compared the dripping of the candle, that she doesn't want to see the dead body of the moth after it has burnt itself on the flame. That's why she says, اس لیے خون جلایا گیا پروانے کا. چادر اشک رواں شمع نے رو کر ڈالی,
بے کفن لاشا نظر آیا جو پروانے کا.